बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इकॉनमी अपडेट विद शाहिद अली में खुश आमदीद। डॉलर को जब रोक के रखा हुआ था हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने और स्टेट बैंक को मुलविस करके, तो आपने देखा कि डॉलर बिल्कुल नहीं मिल रहे थे और रेट तो उसका ऊपर नहीं जा रहा था, नीचे था, लेकिन डॉलर की अवेलेबिलिटी नहीं थी बिल्कुल भी। अब जब इसको आज़ाद छोड़ा गया तो आप ये देखें कि मार्केट किस तरह बिहेव कर रही है। उस वक्त जबकि आपने होल्ड कर रखा था तो डॉलर 290-95 में भी नहीं मिलता था। अब जब इसको आज़ाद छोड़ा गया मार्केट फोर्सेस पर, तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि इंटर बैंक में जो 276 का हाई उसने लगाया था, आज वो 268-267 पे ट्रेड कर रहा था और आज 267 रुपये कुछ पैसे पे बंद हुआ है। और कितना डॉलर मार्केट में आ गया जिसकी वजह से बहुत सारे कंटेनर रिलीज़ हो गए, दालें जिसकी वजह से मार्केट में सस्ती हो गई और ओपन मार्केट में भी 272 पे डॉलर ट्रेड कर रहे हैं। अब आप ये बताइए कि हम जब तुर्की में ज़लज़ला आया है उसके लिए परेशान है, तो सारी दुनिया मदद कर रही है इसलिए कि लोग परेशान हैं, उन बेचारों की ज़िंदगियाँ चली गई। लेकिन जिन लोगों ने ये काम किए जिसकी वजह से हमारे मुल्क में लोग भूखे मर गए, उसका भी किसी ने सोचा है कभी कि ये भी तो जुल्म है? सिर्फ ज़लज़ला सैलाब आना ही जुल्म नहीं है, ये भी तो जुल्म है कि जब आप किसी के मुंह से निवाला छीन लें अपनी गलत पॉलिसी की वजह से, अपनी अना की वजह से, अपने आप को बहुत बेहतर दिखाने के लिए। अभी इस वक्त सूरत हाल ये है कि चाय की पत्ती जो है वो रुकी हुई है, 200 कंटेनर उसके रुके हुए हैं और लोगों ने यहाँ होर्डिंग कर ली है। यानी कोई आदमी मौका जाने नहीं दे रहा इस चीज़ पर, उन्होंने होर्डिंग कर ली है और 300-400 रुपये फ़ी किलो जो है वो ऊपर चार्ज कर रहे हैं। इस पर किसी का कंट्रोल है इस मुल्क में? नहीं। अगर डॉलर यहाँ पर आपने रोक के रखा और डॉलर जब ओपन मार्केट में और जो इंटर बैंक में था उसका रेट में फ़र्क हो गया और जब स्टेट बैंक ने कहा कि हमारे पास डॉलर नहीं है, लिहाजा जिसको भी एलसी अपनी निकलवानी है, जिसको भी अपना माल छुड़वाना है वो ओपन मार्केट से अरेंज कर ले, तो बैंकों ने उसके ऊपर जो कमाया है वो देखा आपने। एक बैंक ने 9-9 अरब रुपए जो है वो बनाए हैं इसके ऊपर और तमाम बैंकों ने 40-50 अरब रुपए सिर्फ डॉलर के इस खेल में बना लिए। कोई है पूछने वाला इस मुल्क में? इसलिए कि यहाँ कोई कंट्रोल नहीं है, सिर्फ माफियाज का कंट्रोल है। ये मुल्क शायद माफियाज के लिए बनाए और सिर्फ कहानी सुनाने के लिए कि हम जो गरीबों का ख्याल रख रहे हैं। यहाँ आप देखिए कि वो पंजाब में फ्लोर मिल करें हम हड़ताल कर देंगे। क्यों हड़ताल कर देंगे? इसलिए कि हम लेंगे सरकारी कीमत पर गंदम और आटा बेचेंगे हम मार्केट रेट पर, कंट्रोल रेट पर नहीं बेचेंगे। और कोई कहेगा कंट्रोल पे बेच दो तो हड़ताल कर देंगे। ये क्या हो रहा है इस मुल्क में? इसे कौन देखेगा? इसको, इस जुल्म को कौन ख़त्म करेगा? कब तक आप इमरान खान को और उसकी टीम को गालियां बकते रहेंगे? आप अपने आप को भी तो देखें। अगर सच बात कही जाए तो आप ये देखें कि उसके दौर में, उसके 3 साल दौर में जो एवरेज जॉब क्रिएशन हुई थी वो 18 लाख नौकरियां हर साल उसने क्रिएट किए। और आपके दौर में जो रिपोर्ट शाये हुई थी, जो इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान आया था, जो आपने रिलीज़ करवाया था जून में, उसके मुताबिक 3 सालों में 54 लाख नई नौकरियां क्रिएट हुई। 6% की उसकी ग्रोथ थी। आज मुफ्ता साहब ये तो कहते हैं कि डार साहब को नहीं लाना चाहिए था, अगर मुझे हटाया था तो किसी समझदार आदमी को ले आते। यहाँ तक तो वो कहते हैं, इतना सच तो बोलते हैं कि भाई अगर मुझे हटा दिया था, मैं सही काम कर रहा था, आपको नहीं पसंद था, लेकिन मेरी जगह कोई समझदार आदमी होता, कोई इकोनॉमिस्ट होता। ये डार साहब को क्यों ले आया जिसने तबाह कर दिया इकोनॉमी को? लेकिन उसको एक्नॉलेज करने के लिए वो भी तैयार नहीं है। कहते हैं ग्रोथ, अगर उनसे पूछा किसी ने कि भाई 6% की ग्रोथ उनके दौर में आई, तो कहते हैं ग्रोथ लाना क्या मुश्किल है? जिस मुल्क में 3%, 3.5% से आबादी बढ़ती है वहाँ 6% की ग्रोथ कोई मसला नहीं है। तो भाई आप लाके दिखा दें फिर। मसला ये है कि हर आदमी झूठ बोलने पे तुला हुआ है। मैं कोई पीटीआई का आदमी नहीं हूँ, लेकिन जो सच बात है वो तो सबको करनी चाहिए। अब सूरत हाल ये है कि जनाब IMF ने कहा कि गैस की प्राइस बढ़ाओ, बढ़ा दी प्राइस। उसके नतीजे में क्या हो रहा है कि जनाब जो खाद का एक बैग है उस पर 350 रुपये वो कह रहे हैं हम बढ़ा देंगे। जो सीमेंट का बैग है उस पर 20 रुपये बढ़ा देंगे। जो स्टील है उस पर 1400 रुपये फ़ी टन हम बढ़ा देंगे। मतलब ये कि ये सारा बोझ जाएगा आवाम पर, उनके ऊपर कोई बोझ नहीं जाएगा किसी पर। ये इस तरह से कैसे मुल्क चला रहे हैं? कोई इनको पूछने वाला है दुनिया में? हमें सब पे तरस आता है दुनिया में, मुसलमानों पे कहीं जुल्म होता है। ये भी तो मुसलमान हैं जो पिस रहे हैं हमारे मुल्क में, इन पर भी कोई तरस खाए। यहाँ पर लोग सिर्फ नारे लगाते हैं। अब इस वक्त आप देखें कार सेल देखें, पिछले साल से इस साल की जो
کار کی سیل ہے وہ 41% ڈاؤن ہے. تو کیا ہوگا؟ ایک شفٹ صرف چلا رہے ہیں, 3 شفٹ چلتی تھی گاڑیوں کی, اس وقت 1 شفٹ چل رہی ہے, بے روزگار ہو گئے. کورونا میں بھی گاڑیوں کی شفٹ اگر ایک ہفتے کے لیے بند ہوئی تھی تو اتنا شور مچایا تھا ان تمام نور لیگ اور دیگر پارٹیوں نے کہ دیکھو یہ آدمی کہتا تھا کروڑوں نوکریاں دوں گا اور یہ دیکھیں یہ گاڑیوں کے کارخانے بند ہیں. تو آپ تو ٹھیک کرنے آئے تھے, آپ نے کیا کیا؟ اب کیوں بند پڑے یہ کارخانے؟ کیوں نہیں بک رہی کاریں؟ پاک سوزوکی نے 1 مہینے میں 2 مرتبہ پرائس انکریز کیے کاروں کی. کون پوچھے گا ان سے؟ کیوں ہو رہی ہے یہ انسرٹینٹی؟ اس لیے کہ آپ نے اپنی انا کو آگے رکھا. آپ کہتے تھے میں سب سے زیادہ قابل ہوں, میں دیکھ لوں گا IMF کو. دیکھ لیں ہمیں IMF کو. آپ کہتے ہیں ہم 170 ارب کے لگا دیں گے ٹیکس. انہوں نے کہا اس سے کام نہیں چلے گا, اور ٹیکس لگائیں. اب بات ہو رہی ہے کہ جی پیٹرول پہ پہلے کہا تھا ہم جو ہے وہ سیل ٹیکس نہیں لگائیں گے, وہ 0% ہے. ہم نے PLD جو ہے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی اس پہ لگائی ہے 50 روپے, اور جو 40 روپے ہے ڈیزل پر اس پہ صرف 10 روپے اور بڑھائیں گے. لیکن اب بات یہ ہو رہی ہے کہ نہیں جی سیل ٹیکس آپ کو لگانا پڑے گا. اب سیلس ٹیکس اگر لگائیں گے, آپ سوچیں کہ سیلس ٹیکس جو ہے وہ 18% جو انہوں نے اکراس دا بورڈ کر دیا, تمام چیزوں پہ 18% ہے. اگر وہی 18% آپ نے لگا دیا, آپ خود سوچیں 250 روپے پہ 18% اور کیلکولیٹ کر لیں آپ, 45 روپے بنتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے 295 روپے کا ہو جائے گا پیٹرول 1 لیٹر. ڈیزل تو 315 روپے کا ہو جائے گا. پھر کیسے ٹیوب ویل چلیں گے؟ پھر کیسے ٹرانسپورٹ ہوں گی چیزیں؟ اور اس کے باوجود بھی ہمارے پاس امپورٹ کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوں گے, اس لیے کہ ریزرو جو ہے وہ 3 ارب سے نیچے ہیں, اور کہیں سے پیسہ نہیں آنے والا. دنیا میں کوئی پیسہ دینے کو تیار نہیں ہے. آپ کی یہ تو ہے ساکھ کہ کوئی آدمی, آپ کے جو فرینڈس تھے جو ہر وقت ہر مشکل میں آپ کے ساتھ آئے, انہوں نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ پاکستان میں کس کی حکومت تھی. جب 98 میں ہم نے نیوکلیئر ٹیسٹ کیا تو سعودی عرب ہمارے ساتھ کھڑا ہو گیا. اس نے پیسے بھی دیے, اس نے تیل بھی ہمیں دیا, اور 3 سال تک وہ دیتا رہا تیل, تاکہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں. لیکن کوئی کب تک مدد کرے گا اگر آپ یہاں عیاشیاں کریں گے, آپ یہاں سے پیسہ چوری کر کے باہر لے جائیں گے. آپ کہتے ہیں سیلانی والوں سے کہ آپ $2 ارب جو ہے وہ بھیک مانگ کے لائیں پاکستانیوں سے. آپ اپنے بچوں کے ڈالر تو لے آئیں, اس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ وہ میرے بچے تو باہر رہتے ہیں, وہ ان پہ پاکستان کا قانون نہیں اپلائی ہوتا ہے. نواز شریف بھی یہی کہتا ہے, ڈار بھی یہی کہتا ہے کہ میرے بچے تو پاکستان سے باہر ہیں, وہ پاکستان سے باہر کاروبار کرتے ہیں, وہ پاکستانی نہیں ہیں, ان پہ پاکستان کا قانون اپلائی نہیں ہوتا. تو پھر باقی پاکستانیاں جو ہے جو کہتے ہیں باہر رہ کر ہم پاکستانی ہیں, انہوں نے کہا تھا ہمیں ووٹ کا تو حق دے دو, وہ بھی آپ نے چھین لیا. اب کس منہ سے آپ مانگیں گے؟ آپ ریمیٹنسز کی فگر اٹھا کے دیکھیں. اس وقت جب $1 کے لیے ترس رہے ہیں, جو ہمارے پچھلے سال $3 ارب پر منتھ ریمیٹنسز آ رہے تھے, اس مہینے $2 ارب ہیں. کیا بنے گا اس کا؟ ساری دنیا کا ٹرسٹ آپ نے جو ہے وہ خراب کر دیا. سب سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ ٹھیک لوگ نہیں ہیں, لیکن اس طرح سے ملک کو چلانا مشکل ہوگا. جو بھی فیصلے عوام کرنا چاہتی ہے ان کو کرنے دیجیے. معیشت جو ہے وہ سیاست کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اکیلی نہیں ہوتی معیشت. اگر عوام چاہتی ہے الیکشن ہو, اگر عوام چاہتی ہے کہ اس کے نمائندے آئیں, تو آپ کیوں روکتے ہیں ان کا راستہ؟ یہ معیشت ٹھیک ہو جائے گی, پیسے بھی آ جائیں گے. حالات اس طرح خراب ہیں کہ دیکھیے ہم پام آئل منگاتے ہیں, $4.5 ارب کا ہر سال پام آئل آتا ہے کھانے کا تیل. وہ اس کی کاشت پاکستان میں 30 سال پہلے شروع ہوئی, اور ٹیسٹ بیسس پر ہم نے گھارو اور ٹھٹا کے علاقے میں وہاں پر لا کے درخت لگائے. جو اس کا پھل آیا ہے وہ دنیا میں ریکارڈ ہے, سب سے بہترین پھل تھا. اور اس کا جو سائز تھا گچھے کا, جنرلی سائز ایوریج 40 kg کا ہوتا ہے, پاکستان میں جو پیدا ہوا وہ 50 kg کا تھا. اس کا مطلب ہمارے پاس پوٹینشیل زیادہ تھا. سندھ گورنمنٹ نے کہا ہم 15,000 ایکڑ زمین اس کے لیے مختص کریں گے, لیکن وہ زمین نہیں دی گئی, اس لیے کہ وہ جو مافیا امپورٹ کرتی ہے, وہ جو پیسے بناتی ہے, وہ جو نوٹ چھاپتی ہے, اس کے جو ہے وہ بند ہو جاتے, پھر ان کا دھندا بند ہو جاتا. ملک کا کون سوچے گا؟ ورنہ جب انڈیا نے آج سے 20 سال پہلے سن 2000 سے انہوں نے یہ پروجیکٹ اسٹارٹ کیا, آج وہ خود کفیل ہو گئے پام آئل میں. ہمارے پاس اس سے زیادہ ایریا ہے, زیادہ بہتر موسم ہے, ہم پام آئل یہاں اگا سکتے ہیں. اسی طرح سے ہمارے یہاں جو ہے وہ اولیو کے, زیتون کے 5 کروڑ سے زیادہ قدرتی جنگلی درخت موجود ہیں, جن پر صرف گرافٹنگ کرنی ہے. اگر ہم اس پہ قلمیں لگا دیں تو اس پہ کمرشل والی جو پیداوار ہے وہ آ سکتی ہے. اور یہ دیر میں ہم نے تجربہ بھی کیا اور وہاں پہ کامیاب بھی ہوا. لیکن ان سب چیزوں کے لیے ٹائم نہیں ہے کسی کے پاس. یہاں پر تو دوسروں بہت مصروفیات ہیں ان کے لیے.
ان کو اپنا کاروبار دیکھنا ہے. کسی کا مرغی کا کاروبار ہے, کسی کا چینی کا کاروبار ہے, کسی کا جو ہے وہ فلور ملز ہیں. آپ پاکستان میں فلور ملز کی تعداد اگر گنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا اتنی فلور مل کی ضرورت نہیں ہے جتنی فلور مل یہاں پاکستان میں موجود ہیں. تو بھائی زیادہ فلور مل کیوں ہیں؟ اس لیے ہے کہ فلور مل کے حساب سے کوٹا ملتا ہے گندم کا سرکاری, اور وہ 3-4 مہینے میں اس میں اتنے پیسے کما لیتے ہیں کہ وہ 9 مہینے وہ مل بند ہوتا ہے. ایسا کہیں دنیا میں نہیں دیکھنے کو ملے گا آپ کو جو اس ملک میں ہوتا ہے. اسی طرح چینی کا کارٹل ہے, اسی طرح ہر طرف جو ہے کارٹل بنے ہوئے اور اس ملک کو بے دردی سے لوٹ رہے ہیں. یہ وقت آ گیا ہے, ہمیں صحیح فیصلہ کرنا ہوگا, اپنے ملک کو بچانا ہوگا, اپنے لوگوں کو بچانا ہوگا, ورنہ اس ملک میں بہت گڑبڑ ہو سکتی ہے. انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.